ਗੁੜ ਨਾਲ ਇਸ਼ਕ ਮਿੱਠਾ بابا جی میں ہمیشہ پیپر دیتا ہوں میرے میں فیل ہو جاتا ہوں کچھ کریں بابا جی بیٹا اللہ کا ذکر کیا کرو تھوڑا آپ مجھے 100 روپے ہدیہ دے دیں ان شاء اللہ آپ کے پیپر بہت اچھے بابا جی آپ کام کر دیتے ہیں میں نے بڑے لوگوں سے سنا ہے اللہ گلے نہیں